वो धीरे से मुस्कुराई और हथेली की पुश से आंसू रगड़े। वो एक मजबूत लड़की है और इसे इतनी जल्दी हार नहीं माननी। वो इसी अजनबी तरीके से इस दुनिया में सर उठाकर सबके दरमियान जिएगी और वो दुनिया वालों को करके दिखाएगी। आइंदा आइंदा वो कोई पार्टी नहीं छोड़ेगी, वो पूरे एतमाद से इनमें बैठेगी। वो उठी और अपना स्कार्फ उठाया, फिर फोन पे आयशे का नंबर मिलाया। अजनबी लड़कियों को अपनी ही जैसी एलियन से ज्यादा इन टच रहना चाहिए, ताकि जब खंदक खोदते कोई अपने दिल पे रखा एक पत्थर दिखाए तो आप इसे अपने 2 पत्थर दिखा सकें। अस्सलाम वालेकुम हया, मैं अभी तुम्हारे बारे में सोच रही थी। अच्छा, तुम क्या सोच रही थी? मैं सोच रही थी कि मैंने तुमसे पूछा ही नहीं कि तुम्हारा बॉक्स खुला या नहीं। अरे हाँ, मगर इसमें ना सिर्फ एक चाबी थी। खुल गया? तुमने पहेली बूझ ली? हाँ, मैंने बूझ ली। तो इस बॉक्स की क्या थी? कौन सा लफ्ज था? इसकी की टॉक्सम है। की बाहर है, मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, अभी कुछ काम आन पड़ा है। इसने जल्दी से फोन बंद किया और अपने दराज से पजल बॉक्स निकाला। बहुत तेज से इसने स्लाइड्स ऊपर नीचे की। टॉक्सम का लफ्ज सामने आया तो मुकफिल बॉक्स खुल पड़ा। मुकफिल बॉक्स की कुंजी टॉक्सम थी। अंदर रखे गए कागज पे तहरीर लिखी थी। चाबी के नीचे 2 फुल स्टॉप्स थे। चाबी, ओ खुदाया, इसे पहले क्यों नहीं समझ में आया? पिंकी ने कहा था ना, तोड़कर खोलने से ये किसी काम का नहीं रहेगा। इसने वो तहरीर तोड़कर खोलने वाले के लिए लिखी थी, ताकि वो समझे कि चाबी से मुराद वो लोहे की चाबी है, जबकि पहेली बूझकर खोलने वाले को इल्म होगा कि चाबी से मुराद टॉक्सम है। टॉक्सम के नीचे 2 फुल स्टॉप्स लगाने से क्या बनता है? वो सोचने लगी, मगर लड़कियां वापस आ गईं तो इसकी यकसुई जो है वो मुतासर हो गई थी। इसने बॉक्स लिया, स्कार्फ में लपेटा और स्टडी रूम में आ गई। वहां इनके डॉर्म की 2 तुर्क स्टूडेंट्स बैठी पढ़ रही थी। वो भी एक कुर्सी पे आ बैठी और एक कागज पे लिखा टॉक्सम। फिर इसके नीचे कई जगहों पे नुक्ते लगाकर देखे, मगर कुछ नहीं बन रहा था। अंग्रेजी हरूफ में लिखा था, तब भी कुछ नहीं बना। सुनो, इसने इन 2 लड़कियों को मुखातिब किया। वो दोनों सर उठाकर इसे देखने लगी। टॉक्सम के नीचे, टॉक्सम स्क्वायर के नीचे अगर हम फुल स्टॉप्स लगाएं तो हमें क्या मिलेगा? एक लड़की तो उलझ कर इसे देखने लगी, जबकि दूसरी ने बेनियाजी से इशारे उचकाए। लगाने से अगर तुम्हारा मतलब ट्रैवल करना है तो फिर सिसली। क्या? टॉक्सम के नीचे अगर तुम मेट्रो लाइन पे पूरे 2 स्टॉप ट्रेवल करो तो सिसली का स्टॉप आएगा ना। वो बिल्कुल सन्नाटे में रहेगी। ओहो, वो टॉक्सम लफ्ज की बात कर रही है, असल वाले स्क्वायर की नहीं। नहीं, मैं असली वाले स्क्वायर की ही बात कर रही थी। वो कुर्सी पे घूमकर वापस आई और वो तहरीर पढ़ी। चाबी तले 2 फुल स्टॉप्स, यानी टॉक्सम के नीचे पूरे 2 स्टॉप्स। फुल स्टॉप से मुराद नुक्ते नहीं थे, बल्कि मेट्रो के स्टॉप्स थे। और लोहे की चाबी तले वो नुक्ते भी इसने तोड़कर खोलने वाले के लिए बतौर धोखे लगाए थे। सिसली में इसकी इमानत थी, डॉली की इमानत, जिसे मेजर अहमद ने छुपाया हुआ था। इसे अब कल सुबह टॉक्सम के नीचे पूरे 2 स्टॉप तक सफर करना था। मेजर अहमद का पजल आहिस्ता आहिस्ता खुलता जा रहा था। वो सुबह बहुत सुनहरी, नरम, गर्म सी तलू हुई थी सुबह। वो टॉक्सम जाने के लिए आईने के सामने खड़े गीले बाल ड्रायर से सुखा रही थी। वो कभी भी नम बालों को स्कार्फ में नहीं बांधते थे। स्कार्फ पहनने का मतलब ये नहीं होता ना कि गंदा मंदा रहा जाए। और अब भी वो अपने बालों की खूबसूरती का उतना ही ख्याल रखती थी जितना पहले रखती थी। जब तक बाल ड्राई ना हो जाए, हाले एक पैकेट उठाए अंदर चली आई। फलस्तीनी स्टूडेंट्स सुबह सवेरे कतर जाने के लिए निकल गए थे। वो मुझे ये तुम्हारे गिफ्ट दे के गए हैं, तब तुम सो रही थी। उन्होंने सबको गिफ्ट्स दिए। अच्छा, दिखाओ। अंदर इसके तोहफे में एक ज्यादा मोटे कार्ड पे लिखा था, लतीफ ने बताया कि कल हमारी पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट अपने निकाब की वजह से खाना नहीं खा सकी, इसलिए हम ये ले आए। इसमें आपको कभी भूखा नहीं रहना पड़ेगा। मनजानिब फलस्तीनी एक्सचेंज स्टूडेंट। इसके नीचे एक स्याह सिल्क का लिबादा रखा था। इसने उठाया तो वो नरम रेशमी सा कपड़ा उंगलियों से मसलने लगा। स्याह लंबा अबाया जो हुरैर का बना हुआ था, वो आम रेशम नहीं था, बल्कि जरा मुख्तलिफ था। इसमें बहुत हल्की सी चमक थी, जितनी चाइना सिल्क के दुपट्टे में होती है ना, उतनी।
آستین پہ کلائیوں کے گرد موٹے موٹے سبز پتھر لگے ہوئے تھے، کسی لیس کی طرح وہ بادام کے سائز کے تھے اور بالکل زمرد کی طرح لگے ہوئے تھے۔ سوائے سب سٹونز کے لیس کے سارا عبایا سادہ تھا۔ اس کی سٹول البتہ ریشم کے بجائے کسی نرم کپڑے کی تھی اور ساتھ میں ایک نقاب بھی اٹیچ تھا۔ اس کارڈ پہ لکھی تحریر کا مطلب اسے سمجھ آ گیا تھا۔ اس علیحدہ نقاب کو پیشانی پر رکھ کر سر کے پیچھے پن اپ کرنا تھا۔ یوں نقاب کی سائڈز کھلی ہوتی اور ان سے وہ کھا سکتی تھی۔ یہ تو بہت مہنگا لگ رہا ہے۔ تمہیں پتہ ہے انہوں نے یہ ضرور جواہر سے لیا ہوگا۔ وہاں ایک شاپ سے سعودیہ کے امپورٹڈ عبایاز ملتی ہیں اور یہ وہی ہے، اور تمہارے پاکستانی روپوں میں یہ 10-15 ہزار روپے سے کم نہیں ہوگا نا۔ حالی نے 27 سے اس خوبصورت عبایا کو دیکھتے ہوئے کہا، اور ان کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں گرمی نہیں لگتی۔ پتہ نہیں کیا میکانزم ہے، مگر اس کو تم گرم سے گرم ماحول میں بھی پہنو گی تو تمہیں گھٹن یا گرمی نہیں لگے گی۔ واقعی وہ اتنا خوبصورت اور باوقار تھا کہ نگاہ ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ اس نے اپنے لباس پہ ہی اس کو پہنا اور آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر بٹن بند کرنے لگی۔ عبایا اس کے قدموں تک آ رہا تھا، جیسے کسی رائل پرنس کا ریشمی لبادہ ہو۔ وہ ایک بہت شاہانہ سی جھلک تھی اس میں۔ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ کہیں جا رہی ہو تم؟ حالے کو کچھ یاد ہے۔ اگر مارکیٹ جا رہی ہو تو مجھے کچھ منگوانا ہے۔ وہ جلدی سے ایک کاغذ پہ کچھ چیزیں لکھنے لگی۔ ہاں ٹھیک ہے، لے آؤں گی، اس نے عبایا کی سٹول چہرے کے گرد لپیٹتے ہوئے کہا۔ بس مجھے سسلی سے ایک امانت اٹھانی ہے، زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ حالے نے جو میز پہ کاغذ رکھ رہی تھی نا، سمجھی سے دیکھا۔ امانت؟ کیا کسی نے تمہارے پاس امانت رکھوائی ہے؟ یہی سمجھ لو۔ چابی ہے تمہارے پاس؟ کس چیز کی چابی؟ امانت کی چابی، اس کے بغیر تو نہیں کھلے گی نا۔ حالے تم امانت کسے کہتی ہو؟ امانت لاکرز کو کہتے ہیں۔ تم انہی کی بات کر رہی ہو نا؟ ہم لیفٹ لگیج لاکرز کو نا لگیج امانت بولتے ہیں نا۔ او، لیفٹ لگیج لاکرز، وہ لاکرز جہاں لوگ سامان محفوظ کر کے چلے جاتے ہیں کہ بعد میں اٹھا لیں گے۔ حالے تمہیں پتہ ہے سسلی میں امانت لاکرز کہاں ہوں گے؟ سچ کہوں تو میں نے کبھی استنبول میں کبھی پبلک لاکر ٹرائی نہیں کیا۔ عموماً ریلوے اسٹیشنز پہ لاکر ہوتے ہیں۔ تم سسلی کے سٹاپ پہ دیکھنا نا، وہاں شاید کوئی مل جائے۔ ٹاکسم کے نیچے 2 پورے میٹرو سٹاپس، یہ وہ جگہ تھی جہاں کوئی امانت لاکر تھا۔ اس نے ذہن میں اس پہیلی کو ڈی کوڈ کیا۔ سسلی کے میٹرو سٹاپ پہ معمول کی گہما گہمی تھی۔ وہ پرس کندھے پہ لٹکائے بہت پر اعتماد طریقے سے چلتی ٹکٹ کاؤنٹر پر تک آئی تھی۔ السلام علیکم، مجھے کچھ سامان ڈمپ کرنا ہے، لیکن لگیج امانت کس طرف ہے؟ اس نے سرسری انداز سے لاکرز کا پوچھا، اس لیے کہ وہ مشتبہ نہ لگے، اور اس نے ایسے ہی پوچھنا بہتر سمجھا۔ میڈم، یہاں اس سٹاپ پہ تو کوئی لاکر نہیں ہے۔ کیا مطلب یہاں کوئی لاکر نہیں ہے؟ جب سے میں یہاں کام کر رہا ہوں تب سے تو اس سٹاپ پہ کوئی لاکر نہیں ہے، شاید پہلے ہوتے ہوں۔ آپ کو پتہ 9/11 کے بعد یورپ کے بہت سے ریلوے اسٹیشن سے لاکرز جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے ہیں۔ اچھا۔ ٹاکسم سے میٹرو میں سوار ہونے کے بعد وہ پہلے اسٹیشن پہ نہیں اتری، پھر دوسرے یعنی سسلی پہ اتری۔ ٹاکسم سے میٹرو لائن کا آغاز ہوتا ہے، میٹرو ایک ہی سمت جاتی ہے، سو وہ پورے 2 سٹاپس کا اختتام سسلی پہ ہی ہوتا تھا۔ آپ کو سامان رکھوانا ہے تو میرے پاس رکھوا دے، بعد میں لے جائیے گا۔ وہ جانے لگی تو کلرک نے بہت خلوص سے پیشکش کی۔ نہیں خیر ہے، میں اٹھا لوں گی، بس مجھے جواہر سے کچھ شاپنگ کرنی ہے، میں مینج کر لوں گی۔ اچھا، آپ جواہر جا رہی ہیں تو پھر آپ سامان وہیں رکھوا دیجیے گا نا۔ بلکہ جواہر میں امانت لاکرز ہوتے ہیں، وہ انٹرنس کے قریب ہی بنے ہوئے ہیں۔ واقعی؟ امانت لاکرز جو چابی سے کھلتے ہیں؟ ارے میم، وہ زمانے گئے جب لاکرز چابی سے کھلتے تھے۔ سلطنت ترکیہ کافی ترقی کر چکی ہے۔ سلطنتی ترک بوڑھے نے فخر سے گردن اٹھا کر کہا، ہمارے امانت لاکر بار کوڈ سے کھلتے ہیں۔ آف کورس۔ اللہ ترقی یافتہ سلطنت ترکیہ کو سلامت رکھے۔ بار کوڈ۔ وہ بالآخر اس سارے بریڈ کرمز ملتے جا رہے تھے۔ سسلی کے سٹاپ سے ایک ڈائریکٹ ایگزٹ تھی جو جواہر میں کھلتی تھی۔ وہ مالز میں آئی اور تیزی سے ان لاکرز کی طرف لپکی جو داخلی حصے کے قریب ہی بنے تھے۔ ایک دیوار پہ پھیلے نارنجی لاکرز جیسے کچن کیبنٹس ہوں، سب پہ ایک نمبر لکھا تھا۔ اس نے پرس سے چابی اور بار کوڈ سلپ نکالی اور پورے اعتماد سے چلتی لاکرز کے قریب آئی۔ وہاں کھڑے گارڈ بے اختیار اسے دیکھنے لگے۔ حیا نے وہاں لاکرز کی مشین کا طریقہ دیکھا۔ اسے پہلے لاکر
नंबर टाइप करना है, वहाँ बने की पैड पे इसने 6 हिंसा दबाया, यानी हिंसा इसकी बारकोड के रसीद के 4 कोनों में लिखा हुआ था, यही लॉक का नंबर हो सकता है। मशीन की स्याह स्क्रीन पे 6 लिखा आया, फिर इसने बारकोड मांगा। हया ने बारकोड वाली सतह से कागज शनाख्त के लिए मशीन के सामने किया। टू टू की आवाज आई और स्क्रीन पे सुर्ख इबारत उभरी, बारकोड गलत था। इसने बेयकीनी से रसीद को देखा और फिर मशीन को शायद को गलती हो गई थी। उसने फिर से सारा प्रोसेस दोबारा, चेन पर उंगली रखी, बारकोड सामने किया, सुर्ख इबारत फिर से उभरी, कुछ गलत था। गार्ड की नजरें और बेबसी भरी परेशानी। वो कपकपाती उंगलियों से तीसरी बार मशीन रीसेट करने के लिए आई तो रसीद हाथ से फिसल कर फर्श पे जा गिरी। वो तेजी से इसे उठाने के लिए झुकी, रसीद का कागज उलट गया, यूं के अल्फाज सर के बल उल्टे नजर आने लगे। चारों कोनों में लिखा 6 अब उल्टा होकर 9 लग रहा था। कागज उठाकर इसने गर्दन उठाकर देखा, 9 लॉकर नंबर ऊपर वाली कतार में सबसे आखिर में था। कुछ सोचकर इसने मशीन के की पैड पर 9 डायल किया, फिर बारकोड सामने आया बिप की आवाज के साथ और हया सब्ज रंग की इबारत उभरी। 9 नंबर लॉकर खुल गया था। वो जल्दी से आगे बढ़ी 9 नंबर का लॉकर दरवाजा खोलने के लिए, जैसे किचन के कैबिनेट्स को खोलते हैं। अंदर एक चौकोर सी तिजोरी रखी थी जो पीछे कहीं से चिपकी हुई थी। ये वो तिजोरी थी जिसकी धात की तहों में शीशे की तय होती है और अगर इसे गलती से खोलने की कोशिश की जाए तो अंदरूनी शीशा टूटकर तिजोरी को जैम कर देता है। इसने तिजोरी की होल में वो चाबी डालकर घुमाई, तिजोरी खुल गई। हया ने जल्दी से इसे खोला। अंदर एक छोटी सी स्याह मखमली डब्बी रखी थी, जैसे अंगूठी की डब्बी हो। इसने वो डब्बी मुट्ठी में दबाई और इसे एहतियात से अपने बैग के अंदर गिरा दिया कि पीछे का गार्ड ना देख सके। 2 मिनट बाद वो मॉल के बाहर आई। इसने बैग को मजबूती से पकड़ रखा था। तुर्की और तुर्की एडवेंचर्स, कभी वो इन पर एक किताब जरूर लिखेगी, इसने मुस्कुराते हुए सोचा। फिलहाल उसे एक ऐसी जगह तलाश करनी थी जहां बैठकर वो आराम से उस डब्बी को खोल सके। दफातन इसका मोबाइल बचा। आपका सरप्राइज बर्गर किंग की पेंट्री में आपका इंतजार कर रहे हैं। ERP 2 सतूर का वो मुख्तसर सा पैगाम इसको सुन कर गया था। कहीं अब्दुर्रहमान जिहां के पास तो नहीं चला गया। इसकी निगाहों के सामने जिहां का टूटा फूटा रेस्टोरेंट घूमा था। ओ नहीं, वो वापस जेर जमीन मेट्रो की तरफ आई। बर्गर किंग में मामूल का शोर और रश था। वो करीबन दौड़ती हुई किचन में आई। जी हाँ, कहाँ है? इसकी आवाज बाख्ता थी और वहां शेफ लड़के ने हाथ रोकर इसे देखा है। वो उस तरफ, आप उधर ना जाएं। वो पेंट्री की तरफ बढ़ा तो वो लड़का सामने आ गया। मगर मैम प्लीज, इनको कोई मेहमान आया, वो अंदर है। इसने कहा है किसी को अंदर आने ना दिया जाए वरना मेरी नौकरी चली जाएगी। कुछ नहीं होगा, मुझे देखने दो प्लीज, मुझे सेमेस्टर की फीस देनी है, आप इधर मत जाएं। वो मुझे वाकई जान से मार देगा। अगर आपको अंदर जाते देखा तो आप पिछली गली से चले जाना, पिछले दरवाजे की घंटी बजा दीजिएगा। और 10 मिनट भी नहीं लगे थे इसे पिछली गली से पेंट्री के दरवाजे तक पहुंचने में। अगर अब्दुर्रहमान इधर आया तो उसे जान से मार देगी। अब वो ये सोच रही थी। पेंट्री का रोशनदान खुला था। वो हया के चेहरा के बराबर आ रहा था। इससे अंदर का मंजर और आवाजें साफ सुनाई दे रही थी। वो जो घंटी बजाने ही लगी थी बेख्तियार रुक गई। जी हाँ, जीन्स की जेबों में हाथ डाले हया की तरफ पुश्त किए खड़ा था। आवाज नीची रखो, ये तुम्हारा अदलार नहीं है जहाँ मैं तुम्हारी सारी बकवास चुप करके सुनता रहूंगा। ये मेरी जगह है। इसके मुखातिब ने इस्तेहज़ाइया अंदाज में सर झटका। सुरमई बरसाती आंखों पे ऐनक और नाकाबिले फरामोश चेहरा जिसपे चंद रोज कबल इसने काफी उल्टी थी। वो पाशा का चेहरा कभी नहीं भूल सकती। हाँ, तुम्हारी जगह मत भूलो कि ये जगह भी मैंने तुम्हें दी है। जब तुम्हें बयूकदा से फरार होने की छुपने की जगह चाहिए थी ना, मगर तुम दुनिया के सबसे बड़े एहसान फरामोश हो। जी हाँ, वो दीवार से लगी पत्थर का मुजस्मा बनी थी। इस्तिकलाल स्ट्रीट का शोर गायब हो गया था। मेरा भी अपने बारे में ये ख्याल है। और मेरे काम के बारे में तुम्हारा ख्याल है? क्या वो 48 घंटे में हो जाएगा? नहीं, क्योंकि पहली बात तो ये कि मैं तुम्हारे बाप का मुलाजिम नहीं हूँ और दूसरी बात ये कि तुम अपने लालच के हाथों बेसब्रे हो रहे हो। थोड़ा इंतजार करो तो बेहतर होगा। लालच? मेरे सब कुछ दाव पे लगे और तुम कहते हो मैं लालची हूँ। तुम्हारे अपने जराइम की सजा है, मेरा क्या कसूर है? और तुम्हें तुम्हारे जराइम की सजा कब मिलेगी जी हाँ सिकंदर? याद रखना, जिस दिन मैंने जुबान खोली ना, इस दिन तुम सीधे फांसी चढ़ोगे। जहाँ बेख्तियार हंसा था। और तुम्हें लगता है कि मैं फांसी चढ़कर तुम्हें अदलार में ऐश करने के लिए छोड़ दूंगा? ऐसी फेरी टेल तुम ही कर सकते हो पाशा बेतुर्क में
صاحب یا مسٹر کو کہتے تھے۔ پاشا بہت تعصب سے دیکھ رہا تھا۔ تم ایک دفعہ پہلے بھی مجھے دھوکہ دے چکے ہو، میں اس دفعہ تمہارا اعتبار نہیں کروں گا۔ تو نہ کرو، جہنم میں جاؤ میری طرف سے۔ پاشا چند لمحے بہت ضبط کیے سے دیکھتا رہا، پھر کہنے کے لیے لب کھولے کہ نگاہ روشن دان سے جھانکتے اس کے چہرے پر پڑی۔ سیاہ لبادے میں صرف اس کی بڑی بڑی آنکھیں نظر آ رہی تھی جس میں سارے زمانے کی بے یقینی تھی۔ وہ دھیرے سے مسکرایا۔ تمہاری بیوی باہر کھڑی ہے جہاں، اسے اندر نہیں بلاؤ گے؟ اور وہ جو چہرے پہ ڈھیروں بیزاری لیے کھڑا تھا کرنٹ کھا کر پلٹا۔ حیا اسی طرح ساکت سی روشن دان کے پاس کھڑی تھی۔ کیا؟ اب کے پاشا زیر لب مسکرایا تھا۔ تمہاری بیوی سبحان جی یونیورسٹی کی ایکسچینج اسٹوڈنٹ، ڈورم نمبر بھی بتاؤں؟ حیران مت ہو جہاں، تم نے پاشا بے کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہے۔ میں تمہاری بیوی کو اچھی طرح جانتا ہوں، بلکہ کچھ دن پہلے تو میری اس سے ملاقات ہوئی ہے۔ کیوں میڈم؟ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ اس نے آگے بڑھ کر پینٹری کا دروازہ کھولا اور اسے جیسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ ملاقات؟ وہ بے یقینی سے اس کو دیکھ رہی تھی اور وہ حیرت سے جہاں کو دیکھ رہی تھی۔ حیا یہ تم اس کو جانتی ہو حیا؟ کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ اس نے بمشکل اثبات میں گردن ہلائی۔ وہ ان ہی بے اعتبار نگاہوں سے پلک جھپکتے جہاں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ کون تھا وہ نہیں جانتی تھی۔ اب بتاؤ جہاں، میرا کام 48 گھنٹوں میں ہو جائے گا یا نہیں؟ جہاں نے اسے دیکھا پھر اس کی پیشانی کی رگیں تن گئیں اور آگے بڑھا اور اپنے ساتھی کو گریبان سے پکڑ لیا۔ میری بات کان کھول کر سن لو، میں تمہارا کام کروں گا 48 گھنٹوں سے بھی پہلے، لیکن اگر تم نے میری بیوی کو آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو استنبول کے کتوں کو کھانے کے لیے تمہاری لاش بھی نہیں ملے گی۔ ایک جھٹکے سے اس نے پاشا کا گریبان چھوڑا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ وہ حیا 2 قدم پیچھے ہٹی۔ اس نے واضح طور پر محسوس کیا کہ پاشا کی مسکراہٹ سمٹ گئی تھی۔ مجھے تمہاری بیوی سے مسئلہ نہیں ہے، نہ میں نے اسے کچھ کہا ہے نہ کہوں گا، مجھے صرف اپنے کام سے غرض ہے۔ ہو جائے گا، ناؤ گیٹ لاسٹ۔ پاشا اپنا برساتی کالر ٹھیک کرتا بنا کچھ کہے باہر نکل گیا۔ حیا ابھی تک بغیر پلکے جھپکے جہاں کو دیکھتی دروازے میں کھڑی تھی۔ تم اسے کیسے جانتی ہو؟ میں نہیں سمجھ پایا۔ وہ اس کے قریب آیا تو وہ مزید 2 قدم پیچھے ہٹی۔ وہ رک گیا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ تم نے کیا سنا، مگر تم نے میری ادھوری باتیں سنی۔ میرا اس آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے حیا۔ تمہیں مجھ پہ اعتبار ہے نا؟ میری بات سنو۔ لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ اسے اب جہاں کی کسی بات پر اعتبار ہی نہیں تھا۔ وہ ایک دم مڑی، اسکوائر کی جانب واپس بھاگی۔ وہ اسے پکارتا رہا، پریشانی سے، بے بسی سے، مگر وہ کچھ بھی کہے بغیر سنے بغیر دوڑتی چلی جا رہی تھی۔ وہ ایک دم مڑی۔ میری لینڈ لیڈی نے خوب ہنگامہ کیا، میں آج تک اس سے چھپتا پھر رہا ہوں، یہاں کوئی عبدالرحمن پاشا نہیں ہے۔ جھوٹ تھا، سب جھوٹ، سب فریب۔ بس ایک لمحہ لگتا ہے اعتبار ٹوٹنے میں اور سب ختم ہو جاتا ہے۔ وہ اسے فون کر رہا تھا لیکن وہ سن نہیں رہی تھی۔ سبحان جی واپس پہنچنے پر وہ فیصلہ کر چکی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اسے جہاں کی بات سن لینی چاہیے، ایک دفعہ اسے وضاحت کا موقع دینا چاہیے، مگر وہ خوف بے اعتباری کے دکھ سے بڑا تھا جو اسے اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ پاشا نے اسے مہرے کے طور پر استعمال کیا تھا، ایک بلیک میلنگ ہتھیار کے طور پر۔ یہ سب جرم کی دنیا کے ساتھی تھے، کرمنلز، اور اسے ان کے درمیان نہیں رہنا تھا۔ اور اب وہ یہ فیصلہ کر چکی تھی۔ پہلی دفعہ اسے استنبول سے بہت ڈر لگ رہا تھا اور اسے جلد از جلد پاکستان واپس پہنچنا تھا۔ اس کا گھر اس دنیا کی واحد محفوظ پناہ گاہ تھی۔ حالے اس سے پوچھ رہی تھی مگر وہ کچھ بھی بتائے بغیر مسلسل بے آواز روتی جا رہی تھی، سامان پیک کر رہی تھی۔ نہ بیوقدہ نہ لندن، اسے اپنا آخری مہینہ پاکستان میں گزارنا تھا، پھر جولائی میں 2 دن کے لیے وہ آ کر کلیئرنس کروا لے گی۔ فلائٹ رات کو ملی اور تب تک ہر مرحلے پہ حالے نے اس کی بہت مدد کی۔ سبحان جی کو وہ ایسے چھوڑے گی اس نے کبھی سوچا نہیں تھا۔ سب کچھ ادھورا کیا گیا تھا۔ وہ لڑکا بھی کہیں نہیں ملا جو ڈی جے کو گڈ مارننگ کا جواب دیا کرتا تھا۔ ادھوری یادیں، پورے دکھ۔ اس نے ابا کو مختصر سا فون کر کے فون آف کر دیا تھا اور ان کو بتا دیا تھا کہ وہ واپس آ رہی ہے۔ وہ واقعی بہت زیادہ ڈر گئی تھی۔ اسے جلد از جلد اب وہاں سے نکلنا تھا۔ ایئرپورٹ پر بھی وہ بہت پریشان تھی، چڑچڑی سی تھی۔ جب آفیسر نے اسے لیپ ٹاپ ہینڈ کیری میں رکھنے کے لیے کہا تو وہ اڑ گئی۔
مجھے اتنا بھاری ہینڈ کیری نہیں اٹھانا، بس یہ اس کا ڈی جے کو ایک آخری خراج تھا۔ جب فلائٹ نے استنبول سے ٹیک آف کر لیا اور مرمرہ ان کے قدموں تلے آ گیا تو اس کے دل کو ذرا سکون ملا۔ بالآخر وہ اپنے گھر واپس جا رہی تھی۔ بہت ہو گیا نا ایڈونچر، بہت ہو گئے پزل۔ پزل؟ وہ چونکی اور پھر جلدی سے پرس کھولا۔ مخملی سیاہ ڈبی اندر محفوظ پڑی تھی۔ وہ سارا دن اتنی پریشان رہی کہ بھول ہی گئی تھی۔ جانے اس میں کیا تھا؟ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے ایک ہاتھ میں ڈبی پکڑ کر دوسرے ہاتھ سے اس کا ڈھکن کھولا۔